बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नाजरीन, सरजमीन सियालकोट शहीदों की धरती रही है, जिन्होंने अपने मुकद्दस खून से इस खित्ते को नूर इस्लाम से मुनव्वर किया और दूर दूर तक इस्लाम का बोलबाला हो गया। सियालकोट की एक इनफरादियत यह भी है कि यहाँ दीन हक की दावत फैलाने वाले औलिया कराम ने सिर्फ तबलीगी काम नहीं बल्कि जुल्म के खिलाफ न सिर्फ कलमा हक बुलंद किया बल्कि जहाद की राह अपनाते हुए शहादत के मर्तबा पर फायज हुए। बरसगीर के शायद ही किसी और शहर में इतनी तादाद में औलिया कराम ने हक के लिए तलवार उठाई हो और अल्लाह की राह में अपना खून दिया हो, जितना सियालकोट के औलिया कराम ने किया। इन्हीं शहदाए इस्लाम में एक नाम मुराद अली शाह अलमरूह पीर मुरादिया का भी है, जिन्हें इस कुफरस्तान में शहीद अव्वल होने का शरफ हासिल है। हज़रत पीर मुराद अली शाह ने अपने मुर्शद पाक पीर हज़रत मलक शाह वली अगोकी से ज़ाहरी और बातिनी तालीम हासिल की और उनके ज़ेरे साया परवरिश पाई। इस ज़माना में नालायक के गिर्द बहुत बड़े जंगलात हुआ करते थे। हज़रत पीर मुराद अली शाह अपनी वालदा माई रास्ती के साथ नालायक के किनारे एक झोंपड़ी बनाकर रहने लगे, जहां आप दिन रात जिक्र इलाही में मशगूल रहते। नाज़रीन, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाले अपने एक व्यूवर फहद बुहारी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर मुझे हज़रत पीर मुरादिया के मज़ार की वीडियो और पिक्चर सेंड की। आज से तकरीबन 800 कबल 757 हिजरी में हिंदू राजा सुल ने सुलकोट मौजूदा नाम सियालकोट में एक अजीमुल शान किले की तमीर शुरू की, जिसे अब किला सियालकोट के नाम से जाना जाता है। किला की हिफाजत के पेश नज़र किला के गिर्द एक दीवार तमीर की गई, जो कि तमीर करने के बाद अगली सुबह खुद ब खुद जमीन बोस हो जाया करती। जब यह मामला बहुत दिन चला तो राजा सुल सूरत हाल से सख्त परेशान हुआ। बिलाह राजा ने हिंदू पंडितों और ज्योतिषियों को अपने दरबार में मदऊ करके इनसे तज़किरा किया और किला की शिमाली दीवार के बार बार मस्मार होने की वजह तलब की। चनाचा ज्योतिषियों और नजूमियों ने काफ़ी सोच विचार के बाद बताया कि अगर इस दीवार की बुनियादों में किसी मोमिन मुसलमान का खून बहा दिया जाए तो ये दीवार कभी नहीं गिरेगी। चनाचा राजा सुल के हुक्म पर एक मोमिन मुसलमान की तलाश शुरू कर दी गई। नाज़रीन, ये मुसलमान मोमिन कोई और नहीं, अपने वक्त के वलीउल्लाह हज़रत पीर मुराद अली शाह अलमरूह पीर मुरादिया ही थे। बहरहाल काफ़ी तगदो के बाद मुराद अली नामी एक नौजवान मुसलमान को तारीही नाला ए के किनारे वजू करते हुए पाया, जिसे सिपाहियों ने पकड़कर राजा सुल के दरबार में पेश कर दिया, जहां हज़रत पीर मुरादिया की एक उंगली शहीद करके उसका खून किला की शिमाली दीवार के बुनियादों में निछावर कर दिया गया और यूं कुदरत हदाबंदी से किला सियालकोट की शिमाली दीवार थम गई, जिससे राजा और उसके साथी बेहद मुतासर हुए। राजा ने सोचा कि जिस शख्स की उंगली के खून में इस कदर ताकत है तो इसके सर के खून में क्या कुव्वत होगी। चनाचा नजूमी और बादशाह के मुतफ़क्का फैसला के बाद हज़रत पीर मुरादिया को राजा सुल ने ज़बरदस्ती शहीद करवा कर उनके सर मुबारक को ज़ेरे किला सियालकोट की शिमाली दीवार में दफन कर दिया और यूं दीवार अपनी जगह पर कायम रही और बिलाहर किला सियालकोट पाया तकमील तक पहुंच गया। मुराद अली अलमरूह शहीद अव्वल हज़रत पीर मुराद अली का मज़ार किला सियालकोट की शिमाली जानब किला पर ही मौजूद है और मलूक हुदाबंदी इन्हें पीर मुरादिया के नाम से याद करती है। हज़रत पीर मुरादिया के कत्ले नाहक का बदला अजीम मुजाहिद मबलग इस्लाम हज़रत सैयद इमाम अली हक शहीद अलमरूह इमाम साहब ने राजा सुल से जहाद बिल सैफ किया और इस सरजमीन पर परचम इस्लाम सर बुलंद करके यहाँ से कुफ्र व शिरक का खात्मा किया। नाज़रीन, इस सिलसिला में दो रवायात मिलती हैं। पहले ये कि माई रास्ती साहबा अपने लहते जिगर के कत्ले नाहक का बदला लेने के लिए अपनी दुख भरी दास्तान लेकर दिल्ली में फिरोज शाह तुगलक के दरबार में हाजिर हुई। नाज़रीन, सियालकोट से दिल्ली का फासला 488 किलोमीटर है, जो कि 4 दिन की पैदल मुसाफत बनता है। इन दिनों हज़रत इमाम अली हक शहीद फिरोज शाह तुगलक के शाही मेहमान थे। फिरोज शाह तुगलक माई रास्ती और उनके बेटे की दास्तान सुनकर बेहद मुतासर हुआ और उसने बाज़ मसरूफियत की बिना पर बजाते खुद राजा सुल के खिलाफ लश्करकशी करने की बजाय मुबल्लिग इस्लाम हज़रत सैयद इमाम अली हक शहीद से माई रास्ती की दाद रसी की दरख्वास्त की। आपने फिरोज शाह तुगलक की दरख्वास्त बखुशी कबूल करते हुए राजा सुल के खिलाफ जहाद करने की खातिर फौरन एक लश्कर तैयार किया और सियालकोट की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी। नाज़रीन, दूसरी रवायत में हज़रत पीर मुरादिया के दरबार पर लिखी हुई तहरीर के मुताबिक और नवीद सुल्तान अपनी किताब सियालकोट इन द मिरर ऑफ स्पिरिचुअलिटी में लिखते हैं
کہ جب حضرت مائی بی بی راستی کو اپنے بیٹے کی شہادت کا علم ہوا تو آپ حضرت پیر مراد علی شاہ کے پیر و مرشد حضرت سیدنا پیر ملک شاہ ولی اگوکی کے پاس تشریف لے گئیں اور آپ کو شہادت کے سارے واقعہ سے آگاہ کیا۔ تو سیدنا پیر ملک شاہ ولی سرکار نے فرمایا کیا مدینہ تشریف لے جائیں؟ مائی راستی صاحبہ نے فرمایا کہ میں ایک غریب عورت ہوں اور مدینہ نہیں جا سکتی، جس پر حضرت نے فرمایا آپ اپنی آنکھیں بند کریں۔ تو مائی راستی صاحبہ نے آنکھیں بند کی اور آنکھیں کھولنے پر خود کو مدینہ میں پایا، جہاں ان کی دعا قبول ہوئی، اور بعد میں مائی راستی نے خود کو فیروز شاہ تغلق کے محل میں موجود پایا، جہاں حضرت امام علی الحق شہید فیروز شاہ تغلق کے شاہی مہمان کے طور پر پہلے سے موجود تھے۔ اور پھر مائی راستی صاحبہ نے فیروز شاہ تغلق کو اپنے لہتے جگر پیر مراد علی شاہ کے قتل ناحق سے آگاہ کیا اور انصاف کی فریاد کی، جس پر فیروز شاہ تغلق نے حضرت امام علی الحق شہید سے مائی راستی کی داد رسی کی درخواست کی، جو کہ آپ نے بہوشی قبول کی اور اپنے عزیز و قارب و مجاہدین اسلام کو ساتھ لے کر بی بی مائی راستی کے ساتھ سیالکوٹ کی طرف چل پڑے۔ واللہ عالم، اللہ کی ذات پاک بہتر جاننے والی ہے۔ میں نے آپ کے سامنے دونوں روایات بیان کر دی، مگر اس بات میں سب متفق ہیں کہ حضرت امام علی الحق شہید، ان کے عزیز و قارب اور لشکر نے راجہ سل کے خلاف جہاد کیا۔ راستے میں جلندر کے مقام پر حضرت امام علی الحق شہید کے بھائی حضرت سید امام ناصر رحمۃ اللہ علیہ بیماری کی وجہ سے انتقال فرما گئے اور آپ کو وہیں جلندر میں دفن کر کے سیالکوٹ کی طرف پیش قدمی دوبارہ شروع کر دی۔ جب یہ لشکر اسلام جگت پور، جس کا موجودہ نام پسرور، پہنچے تو راجہ سل کے بھائی جگت پال کے ساتھ آپ کا ٹکراؤ ہوا۔ اس مقام پر حضرت سید امام علی الحق شہید کے چھوٹے بھائی سید امام میر باز المشہور سید میرا برہودار نے راجہ سل کے بھائی جگت پال اور لاتعداد کفار کو واصل جہنم کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا، اور آپ کا دربار عالیہ پسرور شہر میں ہی واقع ہے۔ تاہم لشکر امام اپنی منزل کی طرف رواں دوا رہا۔ اس مارکے کو سر کرنے کے بعد غازیان اسلام شہر سیالکوٹ کی طرف پیش قدمی کرتے رہے۔ راجہ سل نے اپنی تمام فوج اکٹھا کی اور ایمن آباد روڈ پر حضرت امام علی الحق شہید کے ساتھیوں پر حملہ آور ہوا۔ اس ہونریز مارکہ آرائی میں حضرت سید امام علی الحق شہید کے ایک بھائی امام غالب رحمۃ اللہ علیہ نے بے مثال جرات اور جوان مردی کے جوہر دکھاتے ہوئے راہ خداوندی میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ آپ کا مزار اقدس ایمن آباد روڈ پر ہی ایک ٹیلے پر واقع ہے۔ یہ جنگ متواتر 3 روز تک جاری رہی۔ بلاخر لشکر امام پیش قدمی کرتے ہوئے شہر سیالکوٹ میں داخل ہو گیا اور راجہ سل کی فوج پسپا ہو کر قلعہ میں محصور ہو گئی۔ حضرت امام علی الحق شہید نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کا پیچھا کیا۔ قلعہ کی دیواریں بہت اونچی اور دروازے بہت مضبوط تھے، مگر حضرت سید امام علی الحق شہید کے بھانجے بابا سید سرح روح نے اپنی خداداد قوت امانی کے ذریعے قلعہ سیالکوٹ کے دیو ہیکل دروازے کو ٹکر مار کر گرا دیا۔ مجاہد اسلام حضرت بابا سرح روح شہید کا مزار اقدس بھی قلعہ سیالکوٹ پر ہی موجود ہے۔ لشکر اسلام اللہ اکبر کی فلک بوس صدائیں بلند کرتے ہوئے قلعہ کے اندر داخل ہو گیا اور فتح و کامرانی کے جھنڈے گاڑ دیے۔ راجہ سل کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا اور یوں اس کفرستان کے در و دیوار کلمہ توحید کے صداؤں سے گونج اٹھا۔ حضرت پیر مرادیہ کا دربار دکھیا دلوں کا سہارا اور نامرادوں کا ملجا ہے، جہاں حاضری دینے والوں کی دلی مرادیں پوری ہوتی ہیں اور ذہنی و قلبی سکون کی بے پایہ نعمت میسر ہوتی ہے۔ حضرت پیر مرادیہ کی والدہ کا مزار اقدس بھی آپ کے پہلو میں واقع ہے، اور یوں ماں بیٹے کی مزارات ایک ساتھ ہونے کی یہ ملک بھر میں منفرد مثال ہے۔ دربار عالیہ کے صحن میں حضرت پیر نوگزہ شہاب صاحب کا مزار بھی موجود ہے، جبکہ گدی نشینہ اور پیر سید مبارک علی شاہ بھی مدفون ہیں۔ حضرت پیر مرادیہ دربار کے موجودہ گدی نشین حضرت پیر مبارک علی شاہ کے فرزند حضرت تبارک علی شاہ ہیں، جن سے ہر بدھ اور اتوار کو عصر کی نماز کے بعد ملاقات کی جا سکتی ہے۔ دربار عالیہ حضرت پیر مرادیہ کے پہلو میں کھڑے ہو کر طاہرانہ نظر دوڑانے سے شہر کا خوبصورت منظر نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک باغ، ٹی ایم اے کے دفاتر، پولیس تھانہ کوتوالی اور گورنمنٹ کمرشل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بھی واقع ہے، جبکہ حضرت پنج پیر کا مزار بھی مرجع حلائق ہے۔ شہید اول حضرت پیر مرادیہ کا سالانہ عرس مبارک 11 تا 13 سفر المظفر برقلعہ سیالکوٹ انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس میں ہزاروں لوگ شرکت فرماتے ہیں۔ ناظرین، حضرت پیر مرادیہ کی پیدائش کو لے کر بہت سے اعتراضات ہیں اور ان کے دربار پر لکھی تحریر کے علاوہ کسی اور جگہ سے ٹھوس شواہد نہ ملنے کی بنا پر میں نے اسے اپنی ویڈیو کا حصہ نہیں بنایا ہے۔
اگر کوئی ان کے مزار پر لکھی تحریر کی کاپی چاہتا ہے تو میں اس کو حضرت پیر مراد علی شاہ کی ہسٹری جو ان کے دربار پر تحریری شکل میں موجود ہے بذریعہ ای میل بھیج سکتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اگر آپ کو اس سے متعلق کوئی سوال جواب ہو تو اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند اور ناپسند آنے کی صورت میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اپنی محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے کریں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل اردو پیجز کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔